جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो आज कल मौसम है गद्दारी का, इसके हवाले से मैं दो चीज़ें अर्ज़ करना चाहता हूँ। एक वाक़या हुआ था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का। जब बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल हुआ तो हर तरफ जो आग थी, जो गिराओ जलाओ था, उस दौरान आसफ अली जरदारी साहब ने कहा पाकिस्तान खपे, और मैं 2008 के वो इलेक्शन जो लड़ रहा था, मैंने सबसे पहले खड़े होकर कहा और एक जलसा आम में कहा, उसको रैली कह लें, मैंने कहा कि आसफ अली जरदारी ने पाकिस्तान खप्पे कहकर पाकिस्तान को एक बड़े हादसे से बचा लिया। और अगले दिन मेरे पर दहशतगर्दी का मुकदमा बनाकर और जो गिराओ जलाओ पंजाब में हुआ था, वो सारा मलबा मेरे पे डालकर मुझे दहशतगर्द डिक्लेयर करके गिरफ्तार कर लिया गया और मैंने वो इलेक्शन जेल से लड़ा। अब ये बताएं कि उसके बाद जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी तो उसमें आसफ अली जरदारी साहब की ख्वाहिश थी कि मुस्लिम लीग नून के लोगों को भी काबीना में शामिल किया जाए। मैं उसका सबसे बड़ा मुखालिफ था, अपनी जमात के अंदर आवाज़ उठाने वाला, कि हम उस काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे जिस काबीना का ओथ जो है परवेज मुशर्रफ ले। वजह यह थी मेरे नज़दीक कि आइन को तोड़ने वाले से ओथ लेंगे, वो लेगा, और बेनज़ीर भुट्टो का कातल, जिसको बेनज़ीर भुट्टो अपनी जिंदगी में नाम ले चुकी थी, मैं इसका मुखालिफ हूं। ये सिलसिला चलता गया और फिर वक्त आया कि उन लोगों के साथ भी आसफ अली जरदारी साहब हुकूमत बनाने के लिए मजबूर हुए, जो दूसरे लोगों का भी नाम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जिंदगी में लिया। और आज जब मरियम नवाज शरीफ को और दीगर सियासी कायदीन को थ्रेट कॉल आई, स्मैश कर देंगे, सफ़े हस्ती से मिटा देंगे, ये जब आई कॉल तो मैंने कहा कि अगर उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो के बुरसा हुकूमत उन लोगों के साथ मिलकर न बनाते जिनका नाम बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जिंदगी में लिया था, और अगर ये जो थ्रेट आ रही है आज मौजूदा लीडरशिप को, ये उस वक्त अगर कुछ कर लिया जाता तो आज ये नौबत न आती। और अगर ये नौबत आ गई है तो मैं ये कह रहा हूं, ये रियासत मां होती है, ये रियासत तहफ़्फ़ुज़ करती है अपनी औलाद को, ये लीडरशिप को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें, अदारे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। और अगर खुदा न खास्ता ऐसा न हुआ तो फिर जहन में रखें, सिर्फ पाकिस्तान खप्पे कहने से बात नहीं बनेगी। हम हर हाल में लेकर आएंगे उन मुल्ज़मान को, अगर खुदा न खास्ता कुछ हो गया, जिनका नाम नवाज शरीफ ले रहे हैं, कटहरे में लाएंगे, उनको सजाएं देंगे, दांतों से सजाएं दिलवाने की अपील करेंगे। तो यार मैंने क्या गलत कह दिया?
میں اگر پاکستان کھپے کی حمایت کروں، میں آواز اٹھاؤں، اس وقت دہشت کیا جاتا ہے، اس وقت بھی گرفتار کر لیا جاتا ہے. اور آج اگر میں یہ کہوں کہ اس طرح کا پھر سے حادثہ نہیں ہونا چاہیے تو پھر کہتے ہیں کہ یہ غدار ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر قومی سیاسی جماعتوں کو توڑا جائے تو ریاست کمزور ہوتی ہے، اور اگر قومی لیڈر کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے تو خدا نہ خواستہ بڑے حادثے کا سبب چیزیں بنتی ہیں. میں ایک بطور پاکستانی ان چیزوں کی اگر نشاندہی کرتا ہوں تو میں ایک پاکستانی ہوں، مجھے اس دھرتی سے پیار ہے، اور اگر میں یہ بات نہ کروں تو پھر میں محب وطن. مگر میں اپنے نزدیک اپنے ضمیر کے مطابق آواز اٹھاتا ہوں کہ یہ غلطیاں ہیں، ان کو درست کیا جائے ورنہ کوئی حادثہ ہوگا. خدا کے لیے پاکستان کو حادثہ سے بچایا جائے. تو میں کیا غلط کہہ رہا ہوں؟ اور یہ جو میں کہہ رہا ہوں میں ڈھنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہوں، اور یہ بار بار کہتا رہوں گا کہ یہ پاکستان کے لیے مناسب نہیں ہے. ماورائے آئین کوئی عمل پاکستان کے لیے درست نہیں ہوگا. خدا کے لیے اس قوم پر رحم کریں، اس پاکستان پر رحم کریں. مجھے اگر کوئی درس دیتا ہے کہ آپ پاکستان کھپے کہو تو میں نے بتا دیا، میں نے پاکستان کھپے اس وقت کہا جب آگ لگی ہوئی تھی پاکستان میں. اس وقت مجھے دہشت گردی میں کیوں گرفتار کیا؟ اور آج اگر میں نشاندہی کر رہا ہوں تو مجھے آج کہتے ہو غدار ہے. ہم اس کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے جس کابینہ کا اوتھ جو ہے پرویز مشرف لے. وجہ یہ تھی میرے نزدیک کہ آئین کو توڑنے والے سے اوتھ لیں گے، وہ لے گا، اور بے نظیر بھٹو کا قاتل جس کو بے نظیر بھٹو اپنی زندگی میں نام لے چکی تھی، میں اس کا مخالف ہوں. یہ سلسلہ چلتا گیا اور پھر وقت آیا کہ ان لوگوں کے ساتھ بھی آصف علی زرداری صاحب حکومت بنانے کے لیے مجبور ہوئے جو دوسرے لوگوں کا بھی نام محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپنی زندگی میں لیا. اور آج جب مریم نواز شریف کو اور دیگر سیاسی قائدین کو تھریٹ کال آئیں، سمیش کر دیں گے، صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، یہ جب آئیں کال تو میں نے کہا کہ اگر اس وقت بے نظیر بھٹو کے ورثاء حکومت ان لوگوں کے ساتھ مل کر نہ بناتے جن کا نام بے نظیر بھٹو نے اپنی زندگی میں لیا تھا، اور اگر یہ جو تھریٹ آ رہی ہیں آج موجودہ لیڈرشپ کو، یہ اس وقت اگر کچھ کر لیا جاتا تو آج یہ نوبت نہ آتی. اور اگر یہ نوبت آ گئی ہے تو میں یہ کہہ رہا ہوں یہ ریاست ماں ہوتی ہے، یہ ریاست تحفظ کرتی ہے اپنی اولاد کو، یہ لیڈرشپ کو تحفظ فراہم کرے، ادارے تحفظ فراہم کریں. اور اگر خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہوا تو پھر ذہن میں رکھیں صرف پاکستان کھپے کہنے سے بات نہیں بنے گی. ہم ہر حال میں لے کر آئیں گے ان ملزمان کو، اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہو گیا جن کا نام نواز شریف لے رہے ہیں، کٹہرے میں لائیں گے، ان کو سزائیں دیں گے.
عدالتوں سے سزائیں دلوانے کی اپیل کریں گے، تو یار میں نے کیا غلط کہہ دیا؟ میں اگر پاکستان کھپے کی حمایت کروں، میں آواز اٹھاؤں، اس وقت مجھے دہشت گرد کہہ دیا جاتا ہے، اس وقت بھی گرفتار کر لیا جاتا ہے، اور آج اگر میں یہ کہوں کہ اس طرح کا پھر سے حادثہ نہیں ہونا چاہیے تو پھر کہتے ہیں کہ یہ غدار ہے۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر قومی سیاسی جماعتوں کو توڑا جائے تو ریاست کمزور ہوتی ہے، اور اگر قومی لیڈر کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے تو خدا نہ خواستہ بڑے حادثے کا سبب چیزیں بنتی ہیں۔ میں ایک بطور پاکستانی ان چیزوں کی اگر نشاندہی کرتا ہوں تو میں ایک پاکستانی ہوں، مجھے اس دھرتی سے پیار ہے، اور اگر میں یہ بات نہ کروں تو پھر میں محب وطن، مگر میں اپنے نزدیک اپنے ضمیر کے مطابق آواز اٹھاتا ہوں کہ یہ غلطیاں ہیں، ان کو درست کیا جائے، ورنہ کوئی حادثہ ہوگا، خدا کے لیے پاکستان کو حادثہ سے بچایا جائے۔ تو میں کیا غلط کہہ رہا ہوں؟ اور یہ جو میں کہہ رہا ہوں میں ڈھنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہوں، اور یہ بار بار کہتا رہوں گا کہ یہ پاکستان کے لیے مناسب نہیں ہے۔ ماورائے آئین کوئی عمل پاکستان کے لیے درست نہیں ہوگا۔ خدا کے لیے اس قوم پر رحم کریں، اس پاکستان پر رحم کریں۔ مجھے اگر کوئی درس دیتا ہے کہ آپ پاکستان کھپے کہو تو میں نے بتا دیا، میں نے پاکستان کھپے اس وقت کہا جب آگ لگی ہوئی تھی پاکستان میں، اس وقت مجھے دہشت گردی میں کیوں گرفتار کیا؟ اور آج اگر میں نشاندہی کر رہا ہوں تو مجھے آج کہتے ہو غدار ہے۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر میری گرفتاری سے، اگر میری سزا سے، اگر مجھے دنیا ہستی سے ہٹا کے اگر یہ پاکستان کا بھلا ہے تو میں اپنی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں، مگر اپنے ہوتے ہوئے ساری تباہی آنکھوں کے سامنے دیکھتا جاؤں اور اس ڈر سے نہ بولوں کہ مجھے کبھی دہشت گردی میں نہ پکڑ لیں اور کبھی غداری میں نہ پکڑ لیں، تو یہ میرے ضمیر کے خلاف ہے۔ میں ضمیر کا سودا ان ہتھکڑیوں سے، ان جیلوں کی وجہ سے ڈر کے نہیں کروں گا۔ میں نے اس دھرتی کی سلامتی کی قسم کھائی ہے، میں نے پارلیمنٹ میں اوتھ لیا ہے اس بات کا کہ میں اس سونی دھرتی کی حفاظت کروں گا۔ تو میں جو دیکھتا ہوں کہوں گا، چاہے کسی کے نزدیک کچھ اور ہو جائے۔ مجھے علم ہے کہ اشارے کہاں سے آتے ہیں، مجھے علم ہے کہ میرے پر یہ وار کیوں ہو رہے ہیں، مگر میں بڑے ٹھنڈے دل سے یہ کہہ رہا ہوں، بڑا پاکستانی قوم کو بھی کہوں گا کہ یہ ایک ٹرننگ موڑ ہے قوم کی تاریخ میں۔ آئین قانون کی بالادستی کے لیے ہم کھڑے ہوں گے تو یہ پاکستان محفوظ ہوگا۔ ہم آئین قانون کی بالادستی کے لیے قدم بڑھائیں گے تو یہ محفوظ ہوگا پاکستان دشمن قوتوں سے۔ اور اگر آپ اپنے لوگوں کو ہی روز کٹہرے میں کھڑا کر کے یہ کہو گے یہ بھی غدار، یہ بھی غدار، یہ بھی غدار، نہ کرو، نہ کرو۔ یہ فیکٹری بند کرو اور حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ اس قوم کو بانٹو جو بھوک ننگ پیاس سے آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ آسمان کی طرف کبھی نظریں کرتے ہیں
कभी पार्लियामेंट की तरफ नजरें करते हैं तो कोई है इनकी आवाज सुनने वाला। आज डस्का के अवाम वोट के जरिए इसी चीज का बदला लेंगे इंशाअल्लाह। आज डस्का के अवाम बताएंगे कि डस्का के लोग वही महसूस कर रहे हैं जो मैं और आप सब महसूस कर रहे हैं। इसलिए मैं आखिर में फिर ये कहूँगा कि पाकिस्तान बड़ी मुश्किल में है, पाकिस्तान की मईशत बड़ी मुश्किल में है। हम अफोर्ड नहीं करते सिविल नाफरमानी जिसका जिक्र इमरान खान किया करते थे। आज प्राइम मिनिस्टर लगाए जाने के बाद क्या अमलन वो नारा, वो स्लोगन पूरा करना चाहते हो जो कंटेनर पर खड़े होकर तुम कहते थे सिविल नाफरमानी की तहरीक चला रहा हूं? किसी ने उसको गद्दार कहा था? जब गैस बिजली का वो बिल जलाता था, हुंडी के जरिए पैसा पाकिस्तान भेजने की बात करता था, किसी ने गद्दारी का टाइटल उस पर सजाया था? जब उसने मकबूजा कश्मीर दे दिया, जब अमेरिका और ईरान में बैठकर जो इतराफे जुर्म किए, उसके बाद भी कोई पूछने वाला है उससे? कोई इन्वेस्टिगेशन अदारा इन्वेस्टिगेट करेगा कि ये क्यों मुसल्लत हुआ हम पे? और पाकिस्तान का 3 सालों के अंदर इसने हशर क्या कर दिया है। लेकिन मैं फिर भी ये कहूँगा, हम हक की आवाज़ बने हैं, ये आवाज़ दबाई नहीं जा सकेगी जब तक सांसें चल रही हैं। बहुत शुक्रिया। इस वक्त जो सिचुएशन है वो तो जाहिर है मुस्लिम लीग नून और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान फासले काफ़ी हैं। आप एक सियासी वर्कर हैं, सूरत को भी आप देखते हैं, तो वे फॉरवर्ड क्या देखते हैं? देखें, मैं अब भी ये कहूँगा कि पॉलिसी साजों को, ताकतवरों को देखना चाहिए। किसी फरीक को आज के दिन जिद नहीं करनी चाहिए। इस पाकिस्तान के हालात को देखें, सोचें। हमें दुश्मन की जरूरत नहीं है। जिस नहज पर यह पाकिस्तान पहुंच गया है, खुदा के लिए इस पर रहम करें, अपनी जिद से पीछे हटें, आइन कानून की बालादस्ती में पाकिस्तान को चलने दें। इसलिए कि इस आइन पर 22 करोड़ अवाम मुत्तफिक हैं। इसलिए इस आइन को मुकद्दस जानें और इसके खिलाफ कोई कदम न उठाएं तो पाकिस्तान आज भी इस खित्ते का माशी लिहाज से मजबूत पाकिस्तान बन सकता है। और यही तवक्को है, यही जद्दोजहद है जिसके लिए हम निकले हैं, और कभी दहशतगर्दी के और गद्दारी के टाइटल अपने सीनों पे सजा रहे हैं। शुक्रिया।